تو یہ دونوں صورتیں پڑھو اور جب جاگو تب بھی یہ دونوں صورتیں پڑھ لیا کرو. اہمیت سمجھائی, کہا کہ اس سے بہتر صورت جو لوگ پڑھتے ہیں اس سے بہتر کچھ بھی نہیں ہے. نماز بھی پڑھائی تو یہی دو صورتیں پڑھائی. پھر کہا عقبہ سمجھے ہو کیا نہیں اس کی اہمیت کیا ہے ان دو صورتوں کی, جب بھی سویا کرو تو یہی پڑھ کے سویا کرو اور جب بھی جاگا کرو تو یہی پڑھ کے جاگا کرو. کتنی فضیلت سبحان اللہ. آئیے تیسری, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر نماز کے بعد موزتین پڑھنے کا حکم دیا, ہے نا. نسائی کی روایت, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھتے کئی چیزیں پڑھتے, ان میں سورہ فلق اور سورہ ناس بھی شامل ہیں. اس کے جو فضائل